وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، دوستو، مختلف حضرات نے نعتیں سنائی، یہ نعتوں کا سلسلہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک برابر جاری اور ساری ہے، اور مردہ دلوں کو کے زندہ کرنے اور غافل دلوں کو بیدار کرنے میں یہ کلام، نعتی اشعار، یہ جتنے مؤثر ہیں بہت کم دوسری چیزیں اتنی مؤثر پائی گئیں، اسی لیے اس کا اتنا زیادہ اہتمام کیا جاتا ہے. نفس شعر، چاہے وہ نعتیہ ہو نہ ہو، قلوب پر زبردست اثر کرنے والی چیز ہے. یہی وجہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حق تعالی شانہ نے شاعر نہیں بنایا، لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کثرت سے اشعار سنتے تھے. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوار ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، امیہ ابن ابی الصلت، ایک شاعر عرب میں گزرا ہے، پوچھا اس کے کچھ شعر تمہیں یاد ہیں؟ میں نے عرض کیا جی ہاں. ان صحابی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا پھر تم سناؤ. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے وہ اشعار سنانے شروع کیے. تھوڑے اشعار سنا کر میں ذرا رک جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے پر کفایت فرمائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہی یعنی اور سناؤ، پھر رکتا، پھر فرماتے ہی اور سناؤ. تقریباً اس شاعر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 کے قریب اشعار سنے. سفر میں، حضر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مستقل طور پر اہتمام سے اشعار سنتے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اونٹ کو چلانے کے لیے خودی خاں ہوتے. ان میں سے ایک، مختلف حضرات تھے، ان میں سے ایک ہیں انجشہ. ایک دفعہ پڑھتے پڑھتے وہ مستی میں اتنے ذوق و شوق سے پڑھنے لگے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذرا ٹوکنا پڑا. فرمایا، یا انجشہ علیک بالقواریر، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مستورات سواری پر سوار تھیں، تو فرمایا کہ انجشہ، یہ شیشے اور گلاس، قواریر شیشے کو کہتے ہیں، گلاس بوتلیں جس سے بنتی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان شیشے کا خیال کرو، یعنی مستورات ہمارے ساتھ ہیں، تم اتنے زیادہ مستی میں شعر پڑھ رہے ہو کہ یہ عورتیں سننے کی تاب نہیں لا سکیں گی، ان پر اثر ہو جائے گا، اور شعر اتنی زبردست اثر کرنے والی چیز ہے کہ ابھی قریب میں اللہ نے توفیق دی، ایک کتاب لکھی، اس میں بزرگوں کی سکرات اور آخری واقعات، ان کے نزع
اور سکرات کی کیفیت کے واقعات اس میں جمع کیے, بزرگوں کے وصال کے احوال, تو اس میں ایک مستقل باب ہے. کئی باب ہیں کہ سجدے میں جان دے دی تو سجدے میں جن کا انتقال ہوا ان کے واقعات, ایک چیخ ماری جان دے دی ان کے واقعات کہ کوئی بات سنی اور ایک چیخ مار کر فوراً اللہ کو پیارے ہو گئے, اور اس میں ایک باب یہ بھی ہے شعر پر جان دے دی, شعر سنتے سنتے بس سیما ہی میں جان نکل گئی. کبھی کوئی شعر زبان پر جاری ہوا اس کا دل پر اتنا اثر ہوا کہ اس کو بار بار دہراتے رہے, پڑھتے چلے گئے یہاں تک کہ روح نکل گئی. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ لکھے یہاں قوال, جب اس شعر پر پہنچا کچھ تگانے خنجر تسلیم را ہر زماں از غیب جان دی گرست, تو بس اشارہ کر دیا کچھ تگانے, تو وہ بار بار وہ پڑھتا چلا جاتا کہ جو خدا تعالیٰ کی طرف سے تسلیم اور رضا کے خنجر سے جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کے لیے حق تعالیٰ شانہ کی طرف سے ہر آن نئی جان ملتی ہے, پھر وہ قتل ہوتے ہیں, پھر نئی جان ملتی ہے, پھر قتل ہوتے ہیں, پھر زندہ ہوتے ہیں, پھر, تو وہ شعر وہ اشارہ کرتے رہے اور وہ بار بار قوال پڑھتا رہا یہاں تک کہ ان کی روح پرواز کر گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماتے ہیں یا انجش علیک بالقواریر, کہ عورتیں ہمارے ساتھ ہیں اتنے زیادہ مستی اور اثر انداز طریقے پر تم شعر مت سناؤ. بعض شرح نے لکھا کہ وہ پڑھتے پڑھتے ایسے اشعار تک پہنچ گئے کہ جن کا مضمون عورتوں کے مناسب حال نہیں تھا, اس لیے فرمایا کہ بس وہ جو بیچ میں ایسے اشعار ہیں ان کو حذف کر دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے علاوہ مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر شاعر اسلام حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ, حضرت کعب رضی اللہ عنہ, ان تمام بڑے بڑے شعراء صحابہ سے اشعار سنا کرتے ہیں. جب گھر میں پہنچتے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمائش کر دے کہ عائشہ شعر سناؤ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شعر اتنے یاد تھے, اتنے یاد تھے کہ وہ پوچھتی کہ یا رسول اللہ میں کون سے اشعار سناؤں, یعنی جو آپس میں جنگیں ہوئی وہ ہزاروں اشعار ان کو یاد, محبت کی داستانوں کے اشعار ان کو یاد, جو مرنے والوں پر مرثیے کہے گئے وہ اشعار ان کو یاد. بڑا حافظہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا, ہزاروں قصائد بڑے بڑے عرب شعرا کے ان کو حفظ تھے. تو وہ عرض کر دیں یا رسول اللہ میں کون سے سناؤں, کون سے موضوع پر آپ سننا چاہتے ہیں, پھر وہ اس موضوع پر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سنا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں سب سے اونچا مرتبہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں شعرا میں بڑے اونچے درجے میں آپ کا شمار. ان سے کبھی شعر پر گفتگو ہوتی, ایک مرتبہ شعر پر گفتگو ہوئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک امرؤ القیس کا غالباً شعر پڑھا تو اس میں کلمات آگے پیچھے ہو گئے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ تو وزن ٹوٹ گیا, یہ شعر ایسے تھوڑی, تو وہ درست کر کے انہوں نے بتایا کہ شعر یوں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں شاعر تھوڑا ہی ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اشعار سنے بلکہ اس زمانے میں مقابلہ ہوتا تھا اور کفار اس کی مجالس منعقد کیا کرتے تھے, تو ایک مرتبہ چیلنج ہوا, کفار نے مسلمانوں کو چیلنج کیا کہ اچھا ہم اپنے شاعر کو لاتے ہیں تمہارے شاعر کے مقابلے پر, مقابلہ کرنا ہے,
ہم اپنے خطیب کو مقرر کو لاتے ہیں تقریر کے لیے, تقریر کا مقابلہ کرنا ہے, آپ صلی اللہ کام نہیں ہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا چیلنج قبول کر لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے شاعر کے مقابلے پر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا اور دعا فرمائی, اللہم ایدہ بروح القدس, کہ اللہ روح القدس کے ذریعے, روح الامین کے ذریعے ان کی تائید فرما, مدد فرما. اور جب تقریر کی باری آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق تعالیٰ شانہ نے ان کو بڑا ڈیل ڈول عطا فرمایا تھا, بڑا اونچا قد, توانا تندرست اور زبردست جہوری الصوت, بہت اونچی آواز اور بہت بڑے خطیب اور مقرر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مقرر کے مقابلے میں ان کو پیش کیا. جب طرفین کے خطیب اور طرفین کے شاعر مقابلے میں شعر سنا کر اور تقریر کر کے فارغ ہوئے تو خود کفار کے قبیلے کا سردار کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ ان کا شاعر بھی جیت گیا ہمارے شاعر کے مقابلے میں اور ان کا خطیب بھی ہمارے خطیب کے مقابلے میں جیت گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نفس شعر سے بھی اس قدر دلچسپی تھی, اس لیے کہ دلوں پر اثر کرتا ہے. اور کوئی چیز, قصہ کہانی سننا پڑھنا اتنا مؤثر نہیں جتنا یہ. نیز خاص موقع شعر میں بھی نعتیہ کلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب, جو آپ پر ایمان نہیں لائے مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بڑا طویل قصیدہ انہوں نے کہا, جس میں کہتے ہیں وابیض یستسقی الغمام بوجهی, ذکر کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے گورے گورے اور خوبصورت کہ اگر قحط سالی ہو اور بارش کے لیے دعا کرنی ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جا کر کھڑا کر کے تعالیٰ شانہ سے عرض کرتے کہ اللہ اس معصوم چہرے کی طرف نگاہ فرما, اس خوبصورت چہرے پر نگاہ فرما اور ہمیں بارش عطا کر, فوراً بارش برستی. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حضرت کعب بن زہیر, حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور متعدد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے مستقل قصائد ہیں. ان میں سب سے زیادہ قیمتی چیز وہ اشعار ہیں جو حضرت آپ کی والدہ ماجدہ حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اس وقت کہے کہ حضرت ورا سے مکہ مکرمہ کی طرف سفر میں ہیں, ایک اکیلی باندی ام ایمن رضی اللہ عنہ وہ ساتھ راستے میں بیمار ہوتی ہیں, ننا سا معصوم بچہ ساتھ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ماں بیمار, اور کوئی مرد دیکھ بھال کرنے والا نہ خاندان میں ہے اور نہ ساتھ ہے. بالآخر جب حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بیماری میں سکرات کا وقت قریب آ گیا اور انہوں نے دیکھا کہ جنگل بیابان میں میں مر رہی ہوں اور میرے اس لاڈلے کا سوائے اللہ کے اور کوئی نگہبان نہیں, یہ ایک باندی ام ایمن ہے, تو اس وقت کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ان کے اشعار ہیں, اللہ اکبر, وہ تمام عرب کے کلمات اور ان کے اشعار کی جان ہے. تو آپ کے چچا, آپ کی والدہ ماجدہ سے لے کر تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سلسلہ وار آج تک یہ سلسلہ برابر جاری ہے, اور وہ اشعار تو جو حضرات آپ میں سے مدینہ منورہ جا چکے ہیں, سب سے پہلا وہ شخص
کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے پردہ فرما گئے اور وہ پہنچے اور اطلاع دی گئی کہ ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو وصال ہو گیا، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجازت سے وہ قبر کے قریب پہنچے اور وہاں پہنچ کر انہوں نے شعر پڑھنا شروع کیا، یا خیر من دفنت بالقاع اعظمه فقابت بطیبهن البلاد والاکم. فرمایا کہ زمین کے اس ٹکڑے میں اور اس حصے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام انسانوں میں سب سے افضل اور خیر الورا ہیں وہ مدفون ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہڈیاں مبارک کی خوشبو سے تمام علاقہ اور یہ ٹیلے اور پہاڑ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو سے معطر ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا وَنَفْسِ الْفِدَاءُ لِقَبْرٍ أَنْتَ سَاكِنُهُ، کہ میری جان قربان اس قبر پر کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، فیہ الجود والعفاف والکرم، یہ کہا اور وہیں پر جان دے دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہر پر یہ شعر پڑھتے ہی اللہ کو پیارے ہو گئے. بزرگان دین کے یہاں مستقل سلسلہ رہا کہ وہ مدینہ پاک کا جب عزم کرتے تو اپنی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اشعار، نعتیہ اشعار پیش کرنے کے لیے بنانا شروع کرتے. ایک بزرگ ہیں قاہرہ میں، مصر میں مدفون سید احمد رفاعی رحمۃ اللہ علیہ، طریقۂ رفاعیہ کے اونچے بزرگوں میں سے. وہ جب پہنچے تو انہوں نے شعر پڑھا، وفی البعد روحی کنت ارسلها تقبل الارض عنی وهی نائبتی وها هي دولة الاشباح قد حضرت فامدد یمینک کی تحظى بها شفتی. انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جب میں مدینہ پاک میں تھا، آپ سے دور تھا، تو میں وہاں سے میری روح کو بھیجا کرتا تھا، میرے تصورات اور خیالات کی دنیا میں آپ کو یاد کیا کرتا تھا، میری روح یہاں آ کر آپ کی چوکھٹ کو بوسا دیتی تھی، اور آج میں اپنے اس جسم ظاہری کے سمیت حاضر ہوں. میری ایک درخواست ہے، اور وہ یہ ہے کہ یا رسول اللہ، میں اپنے اس ظاہری جسم کے ساتھ حاضر ہوں، تو اپنے اپنا دست مبارک مجھے عنایت کیجیے تاکہ میں اس کو چوم سکوں، اس کو بوسا دوں اور اپنی آنکھیں اسے دیکھ کر ٹھنڈی کروں. کہتے ہیں کہ اس وقت مسجد نبوی میں 60,000 مصلیوں کا مجمع تھا، سینکڑوں ہزاروں نگاہوں نے دیکھا کہ جب انہوں نے یہ شعر پڑھا کہ فامدد یمینک کی تحظى بها شفتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک باہر نکلا اور انہوں نے چوما، آنکھوں سے لگایا. حضرت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کے قصے پر اپنی بات میں ختم کرتا ہوں. ان کا ایک قصیدہ ہے جو فضائل درود شریف کے اخیر میں خاص طور پر چھپا ہوا ہے. حضرت شیخ قدس روح نے بطور خاص یہ دو قصیدے چھپائے تھے ایک خواب کی بنا پر، کہ حضرت شیخ قدس روح سے کہا گیا کہ آپ نے جو فضائل درود شریف لکھی. حضرت شیخ کی فضائل درود شریف ایک ایسی کتاب ہے کہ جو تمام اردو کتابوں میں سب سے زیادہ ممتاز، کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی سے اور کتابوں کے متعلق بھی بشارتیں ملی، مگر پروفیسر عبد الماجد علی گڑھی، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ہیں پروفیسر عبد الماجد صاحب، انہوں نے خواب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت شیخ اپنی اس کتاب فضائل درود شریف کی وجہ سے، اس کے لکھنے کی وجہ سے تمام بزرگوں پر سبقت لے گئے. تو اس کتاب میں خود جب حضرت نے لکھی تو
تو اس وقت حضرت نے خواب میں دیکھا کہ آپ کو حکم دیا گیا کہ اس میں قصیدہ بھی لکھیں, مگر یہ تعین نہیں تھی کون سا قصیدہ. تو حضرت نے پھر حضرت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کا قصیدہ لکھا, حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا قصیدہ لکھا, اور حضرت عشاء کے بعد شب جمعہ میں خاص طور پر اور ایام میں بھی سونے سے پہلے یہ دونوں قصیدے سنا کرتے تھے. ایک مرتبہ سہارنپور میں اپنے معتکف میں حضرت سن رہے تھے تو کسی نے آ کر کہہ دیا ایک مفتی صاحب کے کہنے کی وجہ سے کہ حضرت یہ کہیں بدعت نہ بن جائے. تو حضرت نے فوراً بند کروا دیا, فرمایا نہیں بھائی نہیں بن, آج سے بن. مگر وہ تو ایک اندر عشق کی آگ بھڑکتی ہے, اس کی تسکین کے لیے اس کو سن کر کچھ نہ کچھ دل کو تسلی ہو جاتی ہے. تو جب اس رات کو وہ قصیدہ نہیں پڑھا گیا تو حضرت کو اندرونی تکلیف ہوئی ہوگی. دوسرے دن حضرت نے مجلس میں حضرت مولانا نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ اور اس زمانے کے دینی امور کے محتسب تھے قاضی سنامی, ان کا قصہ سنایا کہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں سیما ہوتا تھا, سیما کی مجلس منعقد ہوتی, وہ محتسب تھے, ان کو روکتے تھے وہ رکتے نہیں تھے, اس لیے ان کو بدعتی کہا کرتے تھے. ایک مرتبہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے فرمایا کہ اچھا اگر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تمہیں کہلوا دوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تمہیں فرما دیں. انہوں نے کہا بہت اچھا. چنانچہ وہ مجلس میں قاضی سنامی پہنچے, مجلس شروع ہوئی, انہیں خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ارشاد فرمایا کہ یہ معذور ہیں, ان کو اپنے حال پر رہنے دو. ایک بزرگ گزرے ہیں حضرت شاہ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے یہاں سماع کی مجلس ہوتی, قوال کلام سناتے. جب ان کے صاحبزادے حضرت ابو سعید گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ عالم بن کر آئے تو انہوں نے عرض کیا کہ حضرت یہ بدعت ہے, فرمایا توبہ توبہ بند, ہاتھ سے بند. دوسرے دن پھنسیاں شروع ہوئی, پھر وہ پھنسیاں بڑھتے بڑھتے سارا جسم پھوڑوں سے بھر گیا جس سے خون لہو اور پیپ بہ رہا ہے. اب بہت علاج کیا گیا, تمام حکیموں طبیبوں ڈاکٹروں کا علاج کرتے کرتے تھک گئے, کوئی فائدہ نہیں ہوا. تو ایک دن حضرت نے کسی خادم کے کان میں فرمایا کہ خاموخا کیوں اپنے آپ کو تم تھکاتے ہوئے, اس سے علاج سے ٹھیک نہیں ہوں گے. خادم نے پوچھا پھر حضرت کس سے ٹھیک ہوں گے, فرمایا یہ تو عشق کی گرمی ہے, وہ سیما ہوتا تھا کلام سن کر وہ عشق کی گرمی نکل جایا کرتی تھی, اب جب سے وہ بن ہے تو اس لیے وہ اس مرض کی شکل میں نکل رہی ہے. تو انہوں نے جا کر ابو سعید گنگوہی کو قصہ سنایا, انہوں نے آ کر ہاتھ جوڑ کر رو کر معافی مانگی. حضرت نے فرمایا کہ نہیں ابھی معافی کی ضرورت نہیں, ایک دفعہ تم مجلس کر لو, اگر اس سے فائدہ ہو تو واقعی پھر تم یہ فتویٰ میرے متعلق معذور ہونے کا دے سکتے ہو. چنانچہ مجلس منعقد کی گئی اور جیسے سیما ہوا کلام سنا کہ دوسرے دن وہ سارے پھوڑے ختم. تو انہوں نے عرض کیا ابو سعید گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا حضرت آپ معذور ہیں, آپ کے لیے سننا جائز. تو اسی طرح حضرت قاضی سنامی نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب یہ ارشاد سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ حضرت نظام الدین اولیاء معذور ہیں, ان کو اپنے حال پر رہنے دو, انہوں نے
عرض کیا کہ یا رسول اللہ پھر آپ کی شریعت کہ ہم تو آپ کی ظاہری شریعت کے مکلف ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سکوت فرمایا. مجلس ختم ہوئی اس کے بعد نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ارشاد سن لیا. انہوں نے کہا کہ میرا جواب بھی تم نے سن لیا. غرض یہ حضرت کے یہاں جو سلسلہ تھا قصائد کے سننے کا جب وہ بند کیا گیا تو حضرت کی طبیعت پر ایک بڑا اثر رہا. یہ قصے حضرت نے دوسرے دن مجلس میں سنائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یہ دونوں قصیدے ہیں, حضرت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کا اور حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتی رحمۃ اللہ علیہ کا. یہ حضرت شیخ قدس روح بہت پابندی سے سنا کرتے تھے. پہلا اس کا شعر ہے, ز مہجوری برآمد جان عالم ترحم یا نبی اللہ ترحم, کہ یا رسول اللہ آپ کی جدائی سے جان میری نہیں سارے عالم کی جان نکلی جا رہی ہے. ایک شخص کی جان نکلے اسے جتنی تکلیف ہو, اور اگر سارے عالم کی جان نکلنے کی تکالیف جمع کی جائیں تو وہ کتنی ہوگی. شاعر کہتا ہے کہ سارے عالم کی جان نکلنے کی جتنی تکلیف ہوتی ہے اتنی تکلیف مجھے آپ کی جدائی سے محسوس ہو رہی ہے. یا رسول اللہ آپ میرے اوپر رحم فرمائیے اور یہ جدائی کو وصل سے بدل دیجیے. تو یہ حضرت مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ 40 مرتبہ پیدل حج کے لیے ایران سے مکہ مکرمہ پہنچے. حج سے فراغت پر ہمیشہ مدینہ منورہ حاضر ہوتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے, سیدی سندی و مولائی بسفر می روم چے فرمائی, کہ میرے آقا میرے سردار میرے مولا اب میں اپنے وطن سفر پر روانہ ہو رہا ہوں, میرے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ارشاد ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہر سال جواب میں دو مصرے آتے پورا شعر. فرماتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں, بسفر رفتنت مبارک بات بسلامت روی و باز آئی, کہ تمہارا جانا مبارک, سلامتی کے ساتھ تم جاؤ سلامتی کے ساتھ تم واپس آؤ. مگر 40ویں حج کے بعد جب وہ مدینہ منورہ پہنچے اور انہوں نے یہ شعر پڑھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک مصرع جواب میں آیا, بسفر رفتنت مبارک بات, کہ تمہارا سفر پر جانا وطن جانا مبارک. چنانچہ جب وہاں پہنچے انتقال ہو گیا, واپس دوبارہ نہیں آ سکے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جو کچھ ہم نے اس مجلس میں سنا حق تعالیٰ شانہ ہمیں بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا کچھ حصہ نصیب فرما دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.